السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ سی پی انجنی کمار نے عید الاضحیٰ کے پیش نظر جانوروں کے کاروباریوں قریشی برادران کا ایک اجلاس سالار جنگ میوزیم میں منعقد کیا، جس میں جناب مفتی خلیل احمد صاحب، وقف بورڈ چیئرمین جناب محمد سلیم، چارمینار ایم ایل اے جناب احمد پاشا قادری، ایڈیشنل کمشنر شکا گوئل، ڈی سی پی سری وی ستیہ نارائنا، ٹریفک ڈی سی پی کے بابو راؤ اور ایڈیشنل کمشنر لا اینڈ آرڈر بی چوہان نے شرکت کی۔ سی پی انجنی کمار نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ عید الاضحیٰ کے جانوروں کو جبرن روکنے کی کوئی بھی مشکلات پیش آئے تو پولیس اس کے خلاف کارروائی کرے گی۔ برادران عزیز، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے قرآن مجید فرقان حمید میں ان ایام کے بارے میں کہتا ہے والفجر والیال عاشر، قسم کھاتا ہے فجر کی اور ان ایام کی اور اس کی صبح و شام کی۔ تو یہ بہت بڑی نعمت ہے جو حج کے لیے اس موقع پر آپ کو حج جیسا عظیم فریضہ دیا گیا۔ دنیا بھر سے لاکھوں کروڑوں لوگ لبیک کہتے ہوئے اللہ کے حج کے لیے اللہ کی حکم پر بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں، صفا و مروہ پہ جاتے ہیں، منا و عرفات میں جاتے ہیں۔ ویسے ہی اسی یاد میں حضرت ابراہیم جو ایک عظیم قربانی دی ان کی شکل میں، تو اللہ کا شکر ہے کہ آپ اور ہم مناتے ہیں قربانی۔ ڈی سی پی صاحب، جو کچھ باتیں ہمیں کہنا چاہیے تھا، آپ جانتے ہیں جو کچھ باتیں ہمیں کہنا چاہیے تھا وہ الحمدللہ پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے کہا گیا۔ ڈی سی پی صاحب نے وہ ساری باتیں، ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ ڈی سی پی صاحب نہیں بول رہے بلکہ ہم میں سے کوئی شخص ہے جو کھڑا ہے اور بول رہا ہے، وہ ساری باتیں انہوں نے بیان کی ہے۔ دوسری بات کی حفاظت ہم خود کریں اور انشاءاللہ تعالی عمل اللہ و ما علی الا البلاء خدا۔ میں ابھی عبدالقادر صاحب برادرین سے گزارش کر رہا ہوں، آئے کے مخاطب کریے۔ نظامیہ وائس چانسلر جامع نظامیہ، معزز ایم ایل اے صاحب جناب سید احمد پاشا قادری صاحب اور محترم المقام علی پولیس اور بلدیہ اور میرے برادران قریش، السلام علیکم۔ کہہ رہا ہوں تقریریں جب سے ہو رہی ہیں، جو جسے کہتے ہیں آج کل کاؤ ویجیلنٹزم، قانون کو اپنے اوپر لینا، وہ سپریم کورٹ نے بھی حال میں ایک ججمنٹ دیا ہے حال میں کہ کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا۔ تو میں پریس کے طرف سے، میڈیا کے طرف سے سب سے اپیل کرتا ہوں کہ ایسے موقع پہ آپ لوکل پولیس کو بتائیں، ان نیسیسری سچویشن کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش نہیں کریں۔ باقی سب جو رولز ریگولیشنز ہیں، ہمارے ڈی سی پی صاحب نے بھی بتایا کہ ہمارے یہاں پہ چیف ویٹنری آفیسر صاحب آئے ہیں، وہ آپ کو ڈیٹیل میں بتائیں گے کہ کیا ہے رولز، کیا ریگولیشنز، ٹرانسپورٹیشن کے کیا ہے۔ یہ سب ہر سال ہوتا ہے، اس بار بھی ہوگا، اور اس میٹنگ کا سب سے بڑا پرپس ادیس یہی ہے کہ آج آپ اور ہم ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر ایک سے ہم لوگ یہاں آئے ہیں کہ بقرعید ایک بہت ہی سیلیبریشن کا فیسٹیول ہے، خوشی کا موقع ہے۔ کچھ ایک لوگ اگر کسی بھی انٹینشن سے اگر شرارت کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم اور آپ مل کر ان کو یہ شرارت کرنے کی چھوٹ نہیں دیں گے۔ یہ بات کریں گے تو آنے کے لیے اور یہاں یہ موقع دینے کے لیے آپ سب کو میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں آپ کو بھروسہ دلانا چاہتا ہوں کہ سٹی پولیس کی طرف سے ہمارے جتنے آفیسرس ہیں، رائٹ فرام ایچ اینڈ ایوری ہوم گارڈ سے لے کے کمشنر آف پولیس، وی آر ایٹ یور سروس 24 آورس، اور جب بھی کسی چیز کی ضرورت ہو آپ کبھی بھی ڈائل 100 کرنے سے نہیں بھولیں۔ میں پھر سے آپ لوگوں کو کہنا چاہتا ہوں، ہر دن قریب 200 سے لے کے 400 کالس آتے ہیں ڈائل 100، اور ہمارے 130 پیٹرول کارز جو آپ کے سروسنگ میں ہیں، جو آپ کے لیے ہیں، 5 سے 10 آپ کے سروس میں آپ کے پاس حاضر ہوں گے۔ یہ بڑا ٹائم ٹیسٹڈ میتھڈ ہے، ٹائم ٹیسٹڈ سسٹم ہے، آپ اس پر بھروسہ کیجئے اور ہم لوگ آپ کو کبھی بھی نراش نہیں کریں گے۔ تھینک یو سو مچ، جائے۔